तो मेरे ख्याल से इससे बेहतरीन तोहफा हम उसको उनको नहीं दे सकते। दूसरे इमामों की वलादत में मसलन हम महफिलें करते हैं, उनके शान में अशआर पढ़ते हैं, उनकी फजाइल बयान करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, बेहतरीन बात है, होना भी चाहिए। लेकिन जिसकी हम विलादत मनाते हैं वो हमसे क्या चाहते हैं, उन्होंने हमें क्या बताया, उन्होंने हमें क्या राहें दिखाई, उन चीज़ों को अक्सर महफिलों में नहीं बयान किए जाते जो इमाम खुद चाहते हैं कि उनके चाहने वालों तक ये बातें पहुँच जाए। उनकी फजीलत बहुत बयान होती है, रात भर महफिल होती है, जैसे कि आप जानते हैं रात भर महफिल होती है, सुबह के अजान तक महफिल होती है, उनके फजाइल बयान किए जाते हैं। लेकिन उन फजाइल में, उन अशआर में कभी हमने नहीं देखा कि कोई शायर उनकी किसी हदीस को, उनके किसी खुतबे को, उनके किसी बयान को, उनके किसी कौल को इस तरह से पिरो दे कि आदमी सुनने के बाद सोचने पे मजबूर हो जाए कि हमारा इमाम जिनकी हम रोज़े विलाद की महफिल मना रहे हैं ये इमाम हमसे क्या चाहते हैं, ये इमाम अपने चाहने वालों को क्या पैगाम दे के गए, ये इमाम अपने चाहने वालों को क्या बता के गए, ये इमाम अपने चाहने वालों को क्या सिखाते हैं। आइए दोस्तों, हम इमाम मूसा कादिम अलैहिस्सलाम को, उनकी शबे विलादत वो तोहफा देना चाहते हैं जो तोहफा वो अपने जिंदगी में अपने चाहने वालों को देते रहे, और वो बेहतरीन पैगाम के जरिए, वो बेहतरीन हिदायत के जरिए, वो बेहतरीन अकवाल और अफ़आल के जरिए जो इमाम ने हमें मुज़य्यन करना चाहा ताकि कल मुआशरे में जब हम अपने आप उनकी तरफ मंसूब करें तो वही चीज़ इमाम के लिए बाइस राहत बने, वही चीज़ इमाम के लिए खुशनुदी की वजह बने। दोस्तों, अगर इस इतना सा मुकदमा आप मेरे समझ गए तो आइए मैं इस खमसे मजालिस के मैं जिस उन्वान के तहत आपसे मुखातब होने वाला हूँ 5 दिन, वो हमारा उन्वान है इमाम ज़माना की दौर हुकूमत। हमेशा हम ऐसे अनावीन लेते हैं उमूमन जिन अनावीन या जिन टॉपिक्स पर लोग बात करने को कतराते हैं, लोग बात करने से गुरेज करते हैं, इज्तनाब करते हैं, या यूं कहूँ एक तरह से डर और एक घबराहट महसूस करते हैं कि हम उस इमाम के बारे में क्या बताएं जो इमाम खुद जिंदा है और इमाम खुद हमें देख रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हम उनके बारे में गलत बयानी से काम दें, कहीं ऐसा ना हो कि इमाम हमारी बातों से नाराज़ हो जाए और इमाम सोचे कि देखो ये मेंबर पे बैठ के मैं जिंदा हूँ और मेरे ही सामने कैसे बातें करके पब्लिक को मेरे मुतालिक यानी आज़ुबिल्लाह जो पैगाम उनकी तरफ से पहुँचना चाहिए उसके बरक्स हम कहीं और लेके जा रहे हैं। इस डर से, साफ कह रहा हूँ, हकीकत है कि इस डर से बहुत सारे ज़ाकरीन खुतबा कहिए वो इस मौजू को टच करना नहीं चाहते कि कभी खुदा ना खास्ता हमारे गर्दन पे बात ना आ जाए और इमाम के नज़र में हम काबिल मुआख़ज़ा ना बन जाए, जबकि इस वक्त की अशद ज़रूरत है। इस वक्त इमाम ज़माना ने अपने चाहने वालों की पहचान यही बताई है कि अगर तुम मेरे चाहने वाला हो शिया तो ना अल्लज़ीन युहाफ़िज़ूना अला दीनिना फ़ी ग़ियाबिना, हमारे शिया या फिर इमाम आपसे कह रहे हैं, इस तरह से सुन लीजिए, इसको जहन में नोट कर लीजिए, इसको महफूज कीजिए, शिया तो ना अल्लज़ीन युहाफ़िज़ूना अला दीनिना, हमारा शिया हुआ है जो इस वक्त हमारे दीन की हिफाजत करे। कितने शिया हैं, मैं बार बार एक तरह के लफ्ज़ बोल के किसी को हर्ट नहीं करना चाहता हूँ,
لیکن صرف اس لیے بولتا ہوں کہ تاکہ لوگوں کے زبان سے یہ بول بچن نکل جائے اور اپنے آپ کو وہ شیعہ بنائے جو امام چاہتے ہیں، یا تو پھر شیعہ کہنا ہی چھوڑ دے، جھوٹے دعویٰ نہ کرے. امام ابھی میں امام عمر سکادم علیہ السلام کو وہ قول پیش کروں گا آپ کے سامنے جن کی روز شب ولادت ہے، امام کی حوالے سے امام زمانہ کے بارے میں گفتگو کروں گا، جس میں امام نے کہا مجھے سخت نفرت ہے ان شیعوں سے جو ہمارے متعلق جھوٹے دعویٰ رکھتے ہیں، اور جب ہم ان کو پرکھتے ہیں، ان کو آزماتے ہیں، ان کو چھانتے ہیں، تو سب وہ چھلنی میں سے کیسے نکل جاتے ہیں بہ کے ساری چیزیں. تو کہتے ہیں اگر میں جب ان کو چھانتا ہوں تو بس صرف میں چند ایک اپنے ہی رہ جاتے ہیں اور باقی سب نکل جاتے ہیں. تو ہم کو ایسے شیعہ نہیں چاہیے. ابھی سنیے، میں صاف اور کھرا انسان اور کھرے باتیں کرتا ہوں تاکہ لوگوں کو غفلت سے جگا سکوں. میں آپ کے لیے نہیں، میں اپنے آپ کے لیے کہہ رہا ہوں کہ میں یہ اپنے آپ کو احساس دلانا چاہتا ہوں کہ شیخ صابر صرف زبان سے بول بچن کر کے یہ مت ثابت کرنے کو رہے کہ کوشش کرو کہ تم بہت اچھے شیعہ ہو. پریکٹیکل تمہیں دیکھ کے لوگوں کو لگنا چاہیے شیعہ ایسا ہونا چاہیے یا شیعہ ایسے ہوتے ہیں. اور وہ کیا ہے، وہ امام بتا کے گیا ہمارے لیے، وہ ہم کو کہنے کی ضرورت نہیں. ہم صرف دیکھنا چاہتے ہیں امام کے قول کے مطابق ہم شیعہ ہے یا نہیں ہے. اگر امام کے قول نے ہمارے لیے مہر لگا دیا کہ ہاں تم اس پر اترتے ہو، تم ہمارے شیعہ ہو، تم فخر سے کہے اور پھر لوگوں کو دعوت بھی دے کہ کوشش کرو، ہم کوشش کر رہے تم بھی کوشش کرو. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر کہتے ہیں اگر ہم خود نماز نہیں پڑھتے لوگوں سے کہیں گے نماز پڑھو اس کا کچھ اثر ہوگا، ہم خود روزہ نہیں رکھتے لوگوں سے کہیں روزہ رکھو کچھ اثر ہوگا، ہم خود حج پہ نہیں جاتے ہیں اور لوگوں سے کہیں حج پہ جاؤ اس کا اثر ہوگا، کچھ نہیں اثر ہوگا. وہی پریکٹیکل اسی چیز کو لکھے. آئیے سب سے پہلے ایک ثواب کے طور پر میں امام موسیٰ قدیم علیہ السلام کے مختصر سوانح حیات بتا دیتا ہوں اپنے بچوں کے لیے، ان بزرگوں کے لیے یا ان جوانوں کے لیے جو شاید ان باتوں سے واقف نہیں ہے. امام موسیٰ قدیم علیہ السلام کا نام موسیٰ ہے، ان کا نام موسیٰ ہے، قاسم ان کا لقب ہے، ان کا لقب میں عبدالصالح، قاسم اور باب الحوائج، یہ تین مشہور لقب ہیں. عبدالصالح یعنی خدا کا نیک بندہ. ان کے زمانے میں باقاعدہ، وہ میں اس وقت تفصیل و واقعات میں نہیں جانا چاہتا ہوں تاکہ میں اپنے موضوع سے بہت دور نہ چلا جاؤں، جب اللہ کی نیک ترین اور اللہ کے سب سے بہترین بندے کی تلاش کی گئی بادشاہ کی طرف سے کہ کوئی ایسا بندہ لاؤ جس میں کوئی عیب نہ ہو، زمانے کے اعتبار سے جس کو کہا جائے کہ ہاں یہی شخص ہے جو اس وقت اللہ کا نیک بندہ ہے. اب یقین مانیے دشمن نے بھی امام کی طرف اشارہ کیا، وہ دشمن جو امام کو پسند نہیں کرتے تھے انہوں نے بھی اشارہ کیا امام موسیٰ قادم علیہ السلام کی طرف کہ اگر اس دور میں اگر آپ دے صالح یعنی اللہ کا نیک بندہ آپ کو دیکھنا ہو تو بس یہی ایک بندہ ہے جس کے اوپر آپ 100% مطمئن ہو سکتے ہیں، باقی اس کے علاوہ کوئی ایک بندہ 100% کھرا اترتا نہیں ہے. سوچیے امام موسیٰ قادم علیہ السلام، عبدالصالح، قاسم کا لقب ہے، غصہ پینے والا، اور اس کی وجوہات آپ لوگ جانتے رہتے ہیں، غلاموں نے خطائیں کی، کنیزوں نے خطائیں کی، آپ کے اوپر سالن گرا دیے، تو اس نے امام کے چہرے کے رنگ بدل دیے، فوراً قرآن کی آیت پڑھے، والقادمین الغیظ والعافین عن الناس، امام مسکرائے. امام کے گھر کے خادم اور خادمہ کو بھی معلوم ہے کہ امام کے غصے کو کیسے ٹھنڈا کیا جا سکتا ہے، یا امام قرآن کے یعنی وہ کہنے قرآن حرف ہے تو امام اس کے لیے نمونہ عمل ہے، تو وہ عمل اگر ہم کو دیکھنا ہے تو ہم کو اس آیت کی تلاوت کرنی پڑے گی جس کے ذریعے امام کے چہرے کی رنگت فوراً ہم بدل سکتے ہیں، جس طرح سے غصے نے یا مثلاً ان کے اوپر سالن گر جانے کی وجہ سے یا ان کو کوئی تکلیف پہنچنے کی وجہ سے ان کے چہرے کا رنگ ہم نے بدل دیا، تو ہم کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ کیا کروں کہ ان کا چہرہ دوبارہ کھل اٹھے. تو فوراً اس نے آیت پڑھی اس کنیز نے یا غلام کا بھی واقعہ ہے، تو امام نے یہ نہیں کسی نے مسکرائے، اس کی اس بات سے خوش ہو کر کہ اس کو معلوم ہے کہ میرے امام کو ہم کیسے خوش کر سکتے ہیں، امام کی طبیعت کو کیسے فوراً بحال کر سکتے ہیں، امام کے چہرے میں کیسے مسکرات لا سکتے ہیں، اس جانکاری اس کو بولتے معرفت، اس معرفت پر امام نے اس کنیز کو آزاد کر دیا.
غلام کو آزاد کر دیا، خوش ہو کر کہ تُو نے بالموقع وہ لفظ استعمال کیا، یہ وہ آیت پڑھی جس کے اس وقت یعنی غصے کے عالم میں حکم دیا گیا۔ تو یہ امام اس طرح سے اپنے کردار کے ذریعے لوگوں کو تیار کیا سوارا۔ تو عبد صالح قاسم انہوں لگا عبد صالح کا آپ کا باب الحوائج ہے۔ باب الحوائج کا مطلب ہوتا ہے لوگوں کے حاجاتوں کے وہ دروازہ جہاں لوگوں کی حاجاتیں پوری ہوں۔ واقعہ کربلا کے بعد میں صرف یہ سب حقیقت اس لیے سناتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے یہ اماموں کی القاب صرف کیوں ہیں۔ ہم ان القاب سے واقف ہیں، امام کا لقب باب الحوائج ہے، لیکن کیوں ہے یہ ہم اس کو کم لوگ جانتے ہیں، وہ جاننا ضروری ہے۔ کہتے ہیں کربلا کے بعد امام مظہر العابدین نے جو زندگی گزاری آپ کے سامنے ہے، چاہنے والے آتے تھے، امام جب مادی طور پر مدد نہیں کر پاتے تھے تو اس کو کچھ نہ کچھ ایسے دعا بتا دیتے تھے اس میں اعظم کے ساتھ یا دیگر مؤثر کلمات کے ساتھ کہ اس کا پرماننٹ ہر مسئلہ حل ہو جاتا تھا۔ 10 روپیہ سے ہو سکتا ہے بھی ٹیمپرری اس کے ایک وقت کا کھانا ہو جاتا ہے، لیکن امام اس کو ایسے دعا بتا دیتے تھے کہ آئندہ 100 سال بھی جیے تو اس کو وہ دعا اس کے لیے اتنا مؤثر ہوتا تھا کہ وہ اس کے ٹائم پہ اس کو ضرورت کی چیزیں مل جاتی تھیں اس کو۔ تو امام ظاہر العابدین، پھر امام محمد باقر، امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور تک حالات تھوڑا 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 کر کے تبدیلی آئی، اور امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور میں چونکہ بنو امیہ اور بنو عباس آپس میں لڑ پڑے حکومت کے لیے اقتدار کے لیے، یہاں پر امام کو موقع مل گیا، امام جعفر صادق علیہ السلام کو اپنا دین، اپنی شریعت، اپنا مذہب، اپنا عقائد، اپنی عقائد اور اپنے احکام جو حقیقی وہ لوگوں تک پہنچانے کی۔ اچھا، اس کی وجہ یہ تھی، کبھی کبھی ہوتا ہے کہ دو چکی کے درمیان بھی پس جاتا ہے، یہاں ایسا نہیں ہوا۔ اگر چاہتے تو بنو عباس اور بنو امیہ دونوں مل کے امام کو چکی کے بیچ میں رکھ کے پس ڈال سکتے تھے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ان دونوں کو امام کی سپورٹ کی ضرورت تھی۔ بنو امیہ یہ سوچ رہا تھا کہ اگر جعفر ابن محمد الصادق ہمارے ساتھ ہو گئے تو ہماری پارٹی بھاری ہو جائے گی، ہماری طاقت زیادہ ہو جائے گی، کیونکہ یہ خاندان رسالت سے اور دین بھی انہی کے گھر کا ہے، لہٰذا ہماری پارٹی بھاری ہو جائے گی تو حکومت ہماری بن جائے گی۔ بنو عباس یہ سوچ رہے تھے کسی صورت سے امام جعفر صادق علیہ السلام کو راضی کر لو، ان کو اپنے فیور میں لے لو، اگر انہوں نے ہماری تائید کر دی تو ہماری حکومت بن جائے گی۔ تو دونوں چاہ رہے تھے کہ یہ ہمارے ساتھ ہو، ہمارے خلاف نہ جائے۔ نتیجے میں دونوں نے کسی نے اذیت نہیں پہنچائی۔ یاد رہے یہ وہ کڑوا سچ اور حقیقت اب تک پہنچ رہی، دونوں نہ بنو امیہ نہ بنو عباس دونوں میں سے کسی نے ظاہر ان پیریڈ میں، بعد میں حکومت آنے کے بعد بدل گئے، بنو عباس کی حکومت بنی تو وہ بدل گیا وہ الگ بات ہے، لیکن اس ایک پیریڈ میں جب یہ آپس میں لڑ رہے تھے تو ہر کوئی ان کی خوشنودی چاہ رہے تھے، لہٰذا نتیجے میں انہوں نے امام کو ہر فیسلٹی دی، آپ کو آزادی ہے، آپ جو چاہے درد دیجیے، جو چاہے بیان کیجیے، جو چاہے بولیے، ہم کو کوئی اعتراض نہیں۔ امام کو جب یہ چھوٹ ملا فریقین کی طرف سے، امام نے سوچا کہ یہ میرے لیے گولڈن چانس جس کو بولنا چاہیے، ایک سنہرا دور۔ اسی لیے امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور کو ائمہ کے دور میں سنہرا دور کہا جاتا ہے، کہ جب امام نے کھل کر بغیر کسی خوف کے نیڈر اپنا عقیدہ، مذہب، دین لوگوں تک پہنچایا۔ اور آج جو جعفری دنیا میں ہے، یاد رکھیے امام کربلا کے واقعے کے بعد جعفریوں کو اتنا کچل دیا گیا تھا، اتنا دبا دیا گیا تھا کہ لوگ اپنے آپ کو شیعہ نے علی کہتے ہوئے ڈرتے تھے۔ حقیقت ہے، آپ شام کی تاریخی پڑھیے، وہاں پر علی، محمد، حسن، حسین اس طرح کے نام رکھنا جرم تھا، جے جائے کہ وہ اپنے آپ کو شیعہ کہے اس طرح کے نام رکھنے کو جرم سمجھتے تھے۔ سوچیے امام زین العابدین، امام باقر، امام جعفر علیہ السلام، یہ تقریباً 100 سال کا پیریڈ ہے، تقریباً 100 سال یا اس سے کم و بیش کا پیریڈ ہے، اور ایک 100 سال ایک سینچری، آپ جانتے ہیں ایک سینچری کتنا ہوتا ہے، نسل بدل جاتی ہے، ایک سینچری یا اس سے زیادہ جب شیعوں کے لیے شیعہ کہنا جرم تھا، شیعہ
اپنے آپ کو مجمع عام میں برسر عام شیعہ نہیں کہہ سکتے تھے, اور اچانک بالکل اتنا چھوٹ مل جانا کہ ہر کوئی آدمی اپنے آپ کو شیعہ کہنے پہ فخر محسوس کر رہا تھا. امام جعفر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو شیعہ نہیں بھی تھے وہ بھی اپنے آپ کو امام جعفر سے منسوب کر رہے تھے. کیوں؟ کیونکہ اگر وہ امام جعفر صلی اللہ علیہ وسلم کے منسوب ہو جاتے ہیں تو حکومت کی نظر میں یہ ایک کینڈیڈیٹ اضافہ ہو گیا. ہر پارٹی سوچ رہے تھے کہ یہ میرا ایک کینڈیڈیٹ بڑھ گیا, لہٰذا اس وقت جعفری ہونا فخر مند سمجھا جا رہا تھا. کاش وہ دور پھر پلٹ کر آیا اور آئے گا. سنیے, میں بولا نا, میں بہت سوچ سمجھ کے اپنی نظر کو تیار کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. مجلس میں ہم بہت رو چکے اور رو بھی رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن رونے کے پیچھے ان وجوہات کا بھی جاننا ضروری ہے جو ہم کو رلا رہی ہے. وہی حقیقی مجلس ہے. اگر ہم کو امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا قصہ نہیں معلوم, امام حسین کی شہادت کی وجوہات نہیں معلوم, صرف ہم نے بچوں کو اتنا سمجھا دیا کہ امام حسین کربلا میں شہید ہو گئے, بیٹا اب روتے رہو زندگی بھر, یہ میں نے امام پر ظلم کیا, اپنے بچے پر ظلم کیا, میں صاف بول رہا ہوں, یہ میں نے خود اپنے بچے پر بھی ظلم کیا اور امام پر بھی ظلم کیا کہ امام کی شہادت کی وجہ نہیں بتائی اور بچے کو صرف رونے پہ چھوڑ دیا, اس کو ان حقیقتوں سے آگاہ نہیں کیا جس کی وجہ سے امام شہید ہوئے. ہمارا پہلا ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو, آج میں ممبر رسول ہے خدا کی قسم, اللہ تو گواہ ہے, معاشرے میں اس وقت میں اپنے نظریے کے مطابق ذمہ دار ہوں, میں اپنے نظریہ بیان کرتا ہوں, میں کرایہ کے طور پہ نہیں چلتا ہوں. میرے نظر میں 80% اگر اس وقت نوجوان ہمارے بگڑے ہوئے ہیں یا منارف ہیں تو اس میں سے, یعنی 100 میں سے 10 غلطی صرف 10% نوجوان کی غلطی ہے, باقی 90% ماں باپ کی تربیت کی غلطی ہے. وداؤٹ اینی فیئر, بغیر کسی ڈر کے میں صاف بول رہا ہوں, وہ بچے جو بگڑ رہے ہیں, وہ بچے جو بگڑ گئے ہیں, وہ بچے جو منارف ہے, وہ بچے جو اہل بیت کے راستے سے دور ہے, وہ بچے جو دنیا کے ماحول میں ڈوبے ہوئے ہیں, کھوئے ہوئے ہیں, یقین مانی اس کے ذمہ دار آپ ہیں. جب کوئی آ کے کہتے ہیں مولانا صاحب ایک دعا دے دیجئے, کچھ تعویذ دے دیجئے, بچہ جوان ہو گیا, بات نہیں مانتا, بات نہیں سنتا, اپنی من کی مرضی کے مطابق چلتا ہے, ہم نے کہا بچپن سے آپ نے کیا کیا. اس وقت پریکٹیکل لائف میں جائیے, ہمارا بچہ صبح اٹھتا ہے, میں تھوڑا دو 5-2 منٹ آپ کروں, صبح اٹھتا ہے, اٹھنے کے بعد تیار ہو کے اسکول چلا جاتا ہے, اسکول میں کتنا دیر بتاتا ہے, 5-6 گھنٹہ اسکول میں رہتا ہے, اس کے بعد گھر آتا ہے, کھانا کھاتا ہے, کبھی ٹی وی دیکھتا ہے, کبھی کھیلتا ہے, سو جاتا ہے, اوپر سے اٹھ کے پھر سے ٹیوشن چلا جاتا ہے, وہاں پہ 2-4 گھنٹے پھر بتا کے آتا ہے, ٹیوشن سے آ کے اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلتا ہے, کچھ نہ کچھ فری ہم اس کو چھوڑ دیتے کہ ابھی بچہ پڑھ کے آیا ہے, کھیل رہا ہے. اب یقین مانی ہم نے ایک مطلب پورا اس کا انالائز تجزیہ کر کے میں نے دیکھا کہ ہمارے بچے کو, اس کے بعد بچے تھک کے سو جاتا ہے, کافی کے رات کو سو جاتا ہے, 24 گھنٹے کے اندر 18 گھنٹہ بچہ اپنے آپ میں رہا, بچوں کو اس کا آلبم نے چھوڑ رکھا, 18 گھنٹہ, کتنا 18 گھنٹہ بچے کو اس کے پڑھائی کے لیے, کھیل کودنے کے لیے, سونے کے لیے, ضرورت کے لیے, جو بھی سمجھے 18 گھنٹہ بچہ آپ کا آپ کے اختیار سے, آپ کے کنٹرول سے باہر ہے. باقی بچے کتنے ہیں آپ کے پاس؟ 6 گھنٹے. میں اتنے لوگ جتنے میرے سامنے مسجد میں بیٹھے, میں آپ میں سے پوچھتا ہوں, اس 6 گھنٹے میں جب آپ کو اپنے بچے سے پوچھنا چاہیے, بیٹا آج اسکول میں کیا پڑھائی ہوئی, کیا پڑھے, کیسا رہا اسکول میں, ٹیوشن میں کیا پڑھے, پریکٹس کیسے کیے کہ نہیں, ہوم ورک کیے کہ نہیں, یہ سب پوچھتے کہ نہیں پوچھتے ہیں. آپ یقین مانیے جو پڑھے لکھے ماں باپ ہے, میں ان کی بات کر رہا ہوں جو لاپرواہ, ان کی بات نہیں, پڑھے لکھے ماں باپ 15-20 منٹ اپنے بچوں سے یہ پوچھتا ہے کہ بیٹا آج اسکول میں کیا پڑھائی ہوئی, ٹیوشن میں کیا پڑھے, ہوم ورک پورا کیے کہ نہیں کیے,
एक जिम्मेदारी समझ के पूछता है, अच्छी बात है, माँ बाप बहुत अच्छी बात है। उसके बाद बाकी जो छह घंटे से एक घंटा आप निकाल दीजिए, पांच घंटे में आपने अपने बच्चे को क्या पांच धीमी बातें बताई? मैं आपसे पूछता हूं, पांच घंटे में आपका बच्चा जवान हो रहा है, जो उसके तरबियत के बच्चे के तरबियत के चार स्टेप है, मैं शायद पहले भी कभी बता चुका हूं। पहला, 7 साल बच्चा जो है वो बादशाह होता है, उसके हर बात हमको सुनना पड़ता है, उसकी उसके मेमोरी शार्प होने का टाइम है, उसको उस वक्त दबाइएगा बच्चा कुचल जाएगा, उसकी मेमोरी तेज नहीं हो पाएगी। इसलिए बाद डॉक्टर कहते हैं हमारे बच्चे जब शरारत करते हैं बचपन में, गुस्से में, हमने भी मारा, ऐसी बात नहीं है, वो गुनाहगर मैं भी हूँ, लेकिन आप जानते हैं यूरोप के माहौल में 7 साल के बच्चे को मारना कानूनन जुर्म है। अगर किसी पड़ोसी ने शिकायत कर दिया पुलिस को कि इसने अपने 6 साल 5 साल के बच्चे को मारा या उसके साथ बुरा सलूक किया, फौरन पुलिस आके गिरफ्तार करके लेके चले जाते, क्योंकि ये बच्चे इस वक्त आपके पनिशमेंट के लायक नहीं है। उसके समझ में बात होती तो वो काम करता ही नहीं। तो फर्स्ट 7 साल का आपका बादशाह, आपका बेटा बादशाह है, आप उसके होला हो, उसके हर बात मानो, उसको फैसिलिटी दो, गोद में उठाने बोले गोद में उठा लो, सुलाने बोले सुला दो, घूमने ले जाने बोले घूमने ले चलो, ये 7 साल वो आपका बादशाह है, आप उसके होला में। सेकंड 7 साल आपका बच्चा बिल्कुल उल्टा होगा, 7 साल से लेकर 14 साल का ये पीरियड आपका बच्चा आपका गुलाम बनेगा और आप बनेंगे उसका आका। मैं प्रैक्टिकल बोल रहा, आप में से कितने ऐसे हैं जैसे करके अपने बच्चे के साथ आप आका है 7 साल से 14 साल तक और आपका बच्चा आपका गुलाम है। ये टाइम है उसको सिखाने का, नमाज सिखाओ, एक एक दिन की बातें सिखाओ, एक एक अहकाम सिखाओ, ताकि बालिग होने, 14 साल में उमूमन बच्चा बालिग हो जाता है, 15 साल उसका लास्ट स्टेज है, इन 15वां साल में तो होना ही होना है, लेकिन 14 साल में भी अक्सर बच्चे बालिग हो जाते हैं, खास करके हमारे माहौल में या अरब के माहौल में कहा जाता है 9 साल में लड़कियां और 15 साल में लड़के, लेकिन 14 साल में उमूमन बच्चा बालिग हो जाता है, न भी हो तो 15वां साल में तो हो जाता है। कहते हैं 14वां साल तक उसको इतना ट्रेन करो कि 15वां साल में जाकर उसको पूछना नहीं पड़े पापा वजू कैसे करेंगे, पापा नमाज कैसे पढ़ी जाती है, पापा रोजे की नियत क्या है, पापा हज कैसे किए जाते हैं, पापा ये ज़कात खुश कैसे निकाला जाता है, इसके कैलकुलेशन कैसे होगा, पापा ये बुराई के खिलाफ लड़ाई कैसे लड़ी जाती है, पापा लोगों को अच्छे की तरफ बोलना है तो कैसे किस तरीके से बुलाया जाएगा, उसका तरीका क्या होना चाहिए, पापा किसी को हम बुराई से रोकना चाहते हैं तो कैसे रोके, उसका तरीका क्या होना चाहिए, एकदम डायरेक्ट किसी के ऊपर थोड़ी धक्का मार के बोल देते हैं गलत कर रहा है ऐसा नहीं कर, ये तरीका है। पापा कैसे अहले बैत की मोहब्बत जो हमारे दिल में है तो अल्लाह वो किस तरह की होनी चाहिए, किस नवीयत की जबानी दावा कि उसका प्रैक्टिकल कुछ असर भी दिखना चाहिए। नफरत अहले बैत के दुश्मन से उसको तबर्रक कहने से, तबर्रक का मतलब क्या, गाली दो, तबर्रक का मतलब उनको जोड़ के मारो, उनको धुतकारो, ये सब जब हम आप नहीं सीखेंगे तो हम बच्चों को कैसे सिखाएंगे। बहुत प्रैक्टिकल इंसान मैं, इसलिए बोल रहा हूं अभी भी वक्त है, अभी भी अपनी जिम्मेदारी को उठाइए, खुदा की कसम ये माशरा ये दुनिया हम आप ही बदल सकते हैं, पर आसमान से फरिश्ता के नहीं बदलेगा। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, लाना तो शेख साबिर पर, अगर मैं एक लफ्ज भी झूठ बोलूं, कुरान की आयत मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं जिसमें खुदा कह रहा है अल्लाह किसी कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक कौम अपनी हालत को बदलने पर तैयार ना हो। कभी कभी हम अपने मुकद्दर को कोसते रहते हैं, हमारे मुकद्दर में ही लिखता है गांव में और वो पलीत जिंदगी की ना, किसने कहा आपने, आप अपने मुकद्दर को मत कोसिए, मुकद्दर का कोसना जानते हैं, जो लोग अपने मुकद्दर को कोसते हैं उनको नहीं मालूम, इनडायरेक्ट आप खुदा को कोस रहे हैं, कातिबे तकदीर कौन है, किसने आपके मुकद्दर को लिखा, तो आप खुदा को कोस रहे हैं, आप समझ रहे, गुनाह कबीरा है अपने आप को कोसना, अपनी तकदीर को दोष देना, अल्लाह ने उसकी किस्मत में इतना अच्छा लिखा, मेरे किस्मत में इतना बुरा लिखा, ये अल्लाह को आप इल्जाम दे रहे हैं, वो इल्जाम जो गुनाह कबीरा है। बहरहाल दोस्तों समझने की कोशिश कीजिए, तो पहला 7 साल बच्चा बादशाह होता है, सेकंड 7 साल बच्चा जो है वो गुलाम होता है, थर्ड 7 साल यानी 14 से लेकर 21 साल तक ये उम्र में बच्चा वजीर होता है, वजीर इसलिए होता है ताकि वो बादशाह को मशवरा दे,
آپ مشورہ کے لیے باہر جاتے ہیں دوستوں کے پاس جاتے ہیں نہیں, کہتے ہیں آپ کا بہترین مشاور, بہترین آپ کا وزیر, بہترین اسسٹنٹ, بہترین ایڈوائزر آپ کا خود کا بچہ ہے, کیونکہ وہ آپ کا بلڈ سے ہے, آپ کے درد اور تکلیف کو جتنا وہ سمجھ سکتا ہے غیر نہیں سمجھ سکتا. تو آپ پہلا مشورہ اپنے نوجوان بچوں کے ساتھ کیجئے. ہم میں سے کتنے ہیں, ہم وہ بچہ ہے وہ کیا سمجھے گا, 18-20 سال کے بچوں کو بھی بچہ کہہ کے ٹرکا دیتے ہیں, چل بھائی تو یہاں سے جا, تیرا کام کی نہیں ہے, یہ تیرے بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. اکثر ایسے کرتے کہ نہیں کرتے. میں بالکل پریکٹیکل انسان, میں خود اپنے آنکھوں سے دیکھا ہوں 20 سال کے بچوں کو, 22 سال کے بچوں کو, بھائی جا جا تیرا یہ سب یہ بڑے لوگوں کی جگہ ہے, یہ تیری جگہ نہیں ہے. جبکہ اس کو اس میں رکھنا چاہیے تھا. اگر اس سے مشورہ نہ بھی لیتے تو کم از کم اس کو سکھائیے کہ مشورہ کیسے کیا جاتا ہے, مشورہ کیسے دیا جاتا ہے, مشورہ کیسے مائنڈ میں, یعنی اس کو اس کے دماغ میں یہ بات ڈالیے کہ بیٹا کوئی چیز کے بارے میں اگر آپ سے پوچھا جائے تو اس کے اچھائی برائی آگے پیچھے سب دیکھو, پھر کچھ مشورہ دو. ایسے مشورہ مانگتے ہیں مشورہ دینا شروع مت ہو جاؤ. یہ سب آپ نہیں سکھائیں تو کہاں سے سیکھے گا؟ کیا ہم اپنے بچوں کو ایسی تربیت دے رہے ہیں؟ میں پریکٹیکل آپ سے پوچھ رہا ہوں, میرے دوستوں میرے ساتھ دیجیے تھوڑا سا. اس معاشرے کی, اس دنیا کو میں نے کہا نا ہم کو بدلنا ہے. یہ بہترین دنیا بدترین دنیا میں بدل گئی ہے, برے لوگوں کی برائی کی وجہ سے نہیں, نیک لوگوں کی خاموشی کی وجہ سے. اور وہ نیک لوگ کون ہیں آپ جانتے ہیں؟ یہ ہم آپ, کوئی اور نہیں ہے, وہ نیک لوگ ہم ہیں. ہماری خاموشی نے دنیا کو تباہ کر رکھا ہے. اگر ہم بولتے تو دنیا میں آج یہ حالت نہیں ہوتی جو ہم دیکھ رہے ہیں. نیک لوگوں کی خاموشی نے بدل دیا. تو یہ کتنا پیریڈ ہو گیا؟ فرسٹ پیریڈ بادشاہ بچہ بادشاہ ہوگا, سیکنڈ پیریڈ میں بچہ غلام ہوگا, تھرڈ پیریڈ میں بچہ وزیر ہوگا, فورتھ پیریڈ میں بچہ جو ہے وہ بچے کے ساتھ اور آپ کا رشتہ جس طرح سے بادشاہ اور رعایا کا ہوتا ہے وہ رشتہ ہوگا. بادشاہ اور رعایا کا رشتہ کیسا ہوتا ہے؟ بادشاہ کبھی اپنا حکم چلاتا ہے رعایا کے اوپر, اور کبھی رعایا اس سے پوچھتا ہے بھائی تم لوگ کا ڈیمانڈ کیا ہے, تم لوگ کے مہارنس ہے, تم لوگ کے حساب سے کام کیسا ہونا چاہیے. بادشاہ ہر بار اپنی بات نہیں منواتا, بلکہ آج بھی دنیا میں تو گورننگ کا طریقہ یہی ہے, حکومت کا طریقہ یہ ہے کہ اگر تم کسی قوم پر حکومت کرنا چاہتے ہو تو اس قوم سے مشورہ کرو, اس قوم کو ساتھ میں لے کے چلو. ہر وقت تم اپنا قانون تھوپتے جاؤ گے تو تم ظالم بادشاہ کہلاؤ گے, منصف نہیں کہلاؤ گے, کیونکہ لوگ ڈر کے مارے پھر تمہاری اطاعت کریں گے. اور اسلام میں یہ چیز کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اگر ڈر کی وجہ سے کوئی آپ کی عزت کر رہا ہے, ڈر کی وجہ سے کوئی آپ کی بات مان رہا ہے, تو قیامت کے دن بدترین لوگوں کے ساتھ آپ کو شمار کریں جائے گا. بلکہ ایسا بنو کہ لوگ عزت کے ساتھ خوشی سے اپنا سمجھ کر آپ کی بات کو تسلیم کریں. تو یہ 28 سال اس میں کیا بادشاہ اور رعیت کی طرح ایک سلوک پرانا چاہیے, یعنی کبھی آپ اپنی سنائیے تو کبھی اس کی بھی سنائیے. یہ شادی کی عمر جو ہے اس کو بولنا چاہیے. ابھی اس وقت میں شادی کے مسئلے میں جانا نہیں چاہتا ہوں کہ آج کل جو ہو رہا ہے, اتنی طلاقیں جو ہو رہی ہیں, اتنی غلط فہمیاں جو ہو رہی ہے, یعنی آج شادی ہوئے آپ یقین مانیے 10-15 دن بھی نہیں ہوئے طلاق کے لیے دونوں فریقین آ گئے. ہم نے کہا بھائی کیا دیکھ کے شادی کیا تھا؟ کہا مولانا صاحب وہ جلد بازی میں ہو گیا. میں نے کہا جلد بازی شیطان کا کام ہے, آپ نے شیطان کا کام کیا, شیطان کا کام کیا, آپ نے سوچ سمجھ کے قدم اٹھائے. ہوتے ہیں بچوں کی مرضی سے کام کیے ہوتے آپ کو آج یہ دن دیکھنا نہیں پڑتا. میں پریکٹیکل بول رہا ہوں کہ غلط بول رہا ہوں, آپ بزرگان ہیں, آپ سب کے سامنے ہے آج کا ماحول. تو یہ چیزیں جب تک ہم نہیں سمجھیں گے, 28 سال تک کتنے 28 سال تک آپ کا بچہ آپ کے کنٹرول میں ہونا چاہیے. 28 سال کے بعد جب وہ باپ بننے کے لائق بن جائے تب آپ اس کو اس کے ہاتھ میں چھوڑ سکتے ہیں, اس سے پہلے نہیں. میں مسجد میں بیٹھا ہوں, مجھے ایک آدمی کھڑا ہو کے بتا دے کہ مولانا صاحب میں تنا انسان ہوں, 28 سال تک میں نے بچے کو کنٹرول کیا, ایک آدمی کو بتا دے. بھائی صاحب میری بات ہے, کسی کو بری نہیں لگنا چاہیے, پلیز. جس دنیا میں آپ جی رہے اس دنیا میں بھی جی رہا ہوں, جس بمبئی میں آپ ہو اس بمبئی میں ہم بھی ہیں, جس ماحول میں کو آپ دیکھ رہے ہیں میری بھی آنکھیں انہی ماحول کو دیکھ رہی ہے, اس کے لیے یہ درد دل باہر آ رہا ہے. میں آپ کا وقت برباد نہیں کروں گا, نہ اپنا وقت برباد کروں گا. میں 4 دن اگر آپ کے سامنے تقریر کروں گا تو 5 دن کے بعد آپ کو لگنا چاہیے کہ مولانا نے اس 5 دن میں ہم کو کچھ راہ دکھایا,
हमारे लिए कुछ गाइडलाइन दिया, हमको क्या करना है, हमारे बच्चों के साथ क्या करना है, नौजवानों को क्या करना है, बुजुर्गों को क्या करना है, बच्चे अवेयर, अगर वो मेरी बातें सुनेंगे टीवी के जरिए या दियर प्रोसेस के जरिए, वो भी सोचने पर मजबूर होंगे कि हमको कैसा बनना है। आइए अब मैं फिर से वापस आता हूँ, मैं बोला कि कितना देर हो गया, मैं कब शुरू किया था, कितना टाइम हो गया समा, आधा घंटा हुआ, सॉरी ठीक है, चलो कोई बात नहीं, आधा घंटा भी है, मैं डर गया, मैं समझा कि कहीं ऐसा ना हो कि 15 मिनट रह गया। सब बाबुल हवाइज, इमाम मूसा अलैहि सलाम का लकब बाबुल हवाइज है, इसलिए बाबुल हवाइज कहा जाता है कि इमाम मूसा अलैहि सलाम के बाद जाने के बाद कभी कोई खाली हाथ नहीं लौटा था, जबकि आप जानते हैं जमाने ने यानी हालात ने जालिम हुक्मरानों ने इनको हर नियमतों से महरूम कर दिया था, लेकिन इनके साथ खुदा था, खुदा इनके हाथ में कहते हैं पूरी जमीन ये किसके लिए पैदा किया। अब हदीस के साथ सुनते रहते कि नहीं सुनते रहते, इन्नी मा खलक समा मबनिया वाला अर्द मदिया वाला कमरा मुनीरा वाला शम्स अल मुदिया वाला फलक यदुर वाला बहर यजरी वाला फुल कंतसरी इल्ला फी मोहब्बत हौलाए खमसत अल्लदीन हुम तहतल किसा इतनी के सदके में सब पैदा हुआ है, खुदा ने इनके कंट्रोल में इनको सब कुछ दे दिया है। आप जानते कितने नबियों का मैं इमामों के मुजज़ा सुनाऊंगा तो आप हैरान हो जाएंगे। जब बादशाह ने कहा कि मैं आपको ये देने वाला हूँ, बादशाह ने कहा मैं आपको ये फैसिलिटी देने वाला हूँ, तो इमाम ने कहा तू सिर्फ देख मैं तेरे फैसिलिटी के मुकाबले में क्या क्या दे सकता हूँ, मैं उस सबका भी सुनाऊंगा आपको तेरे फैसिलिटी। अच्छा उसके बाद इमाम से, इमाम ने बादशाह से पूछा तू मुझे क्या देगा, तो बोला कि आपको मैं बेहतरीन महल दूंगा, उसने एक मिसाल के तौर कहा बेहतरीन महल दूंगा, कहा तेरे महल के अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी, कहा कि ये दुनिया की जरूरत की जितनी चीज़ें बादशाह के नहीं दी हर चीज़ होगी वहाँ, बेहतरीन को सुखाना होगा, बेहतरीन एक मिसाल दे रहा जो जो बेडरूम होगा, डाइनिंग रूम, सिटिंग रूम सब होगा, उसने सब कहा दिया। इमाम ने उससे सीखा करीबा उस भाषा से जो अकड़ा हुआ था कि मैं आपको हर वो चीज़ दे सकता हूँ जिसको आप सोच भी नहीं सकते, इमाम ने मेरे काम मेरे दोनों उंगली के बीच में से दी, उसने देखना शुरू किया, कहा कि तेरा महल भी नजर आता है, जो तू सोच रहा है मुझे देने को तेरा महल भी नजर आता है, कहा नहीं, कहा कि उसके मुकाबले में मैं जिन महलों में जब चाहूं, देख तेरे सामने कितने महल हैं और इन महलों में से जिस महल में मैं जब चाहूं तब रह सकता हूं और इस महल के अंदर यानी दरवाजे से उसको यानी आंखों के जरिए अंदर लेके गए, अंदर लेके गए, एंट्री लिया, दाएं तरफ देख, बाएं तरफ देख, सामने सहन देख, एक एक देखने के बाद बादशाह कहता है ये जो आप दिखा रहे हैं दुनिया में कहीं है, ये जो आपने आपको दिखाया दुनिया में कहीं है, तो मैं इसको खरीदना चाहता हूं। तो इमाम ने उसको जवाब दिया तू क्या तेरी पूरी आबाओ आज तक बिक जाए नहीं इसको खरीद नहीं सकते, मगर इसको चाहे तो खरीद झोपड़ी वाला भी खरीद सकता है, तू चाहे तेरा आबाओ आजदाद मिलकर भी इसको नहीं खरीद सकते, लेकिन इसको एक झोपड़ी में रहने वाला गरीब भी खरीद सकता है। तो अब पूछता है कि ऐसे कैसी कौन सी बात है कि मेरे पास इतना दौलत होते हुए मैं नहीं खरीद सकता हूँ और झोपड़ी में रहने वाला खरीद सकता है, तो उसने कहा कि ये जो है पैसे से नहीं मिलेगा, ये कुदरत खुदा का बनाया हुआ महल है, ये खुदा का बनाया हुआ महल है, अगर इस महल को खरीदना चाहता है तो उसके मुकाबले में खुदा को नेकी देनी पड़ेगी जो तेरे पास नहीं है, इस मुकाबले में खुदा को वो नेकियां चाहिए जो तेरे पास नहीं है ना तेरे आबा अजदाद के पास है। लेकिन एक झोपड़ी में रहने वाला अगर नमाज शब पढ़ता है, एक झोपड़ी में रहने वाला 5 वक्त की नमाज पढ़ता है, एक झोपड़ी में रहने वाला रमजान में रोजा रख के सूखी रोटी पर इफ्तार करता है, एक वो झोपड़ी में रहने वाला गुरबत के वजह से हज पे नहीं जा पाता तो जुमे के दिन जुमे की नमाज में जाकर शिरकत करता है ताकि उसको हज का सवाब मिलता रहे, एक झोपड़ी में रहने वाला अगर वो अपने ज़कात खमुस यानी इतना पैसा उसके पास नहीं कि वो ज़कात खमुस निकाले लेकिन वो हिसाब करता है। मैंने कितने लोगों को मसला बताया कि मेरे भाई अगर आप गरीब हो तो कम अज़ कम हिसाब करो ज़कात का खमुस का उसका अजर आपको मिलेगा, आप अदा मत करो दो मत मखलूस के ऊपर ऐसा भी ज़कात खमुस नहीं है। और मैं एक मसला और बता दूंगा
تو شیعہ لوگ جو تھوڑا بہت زکات خون سے نکالے وہ بھی نکالنا چھوڑ دے گا, کیونکہ امام نے ایسی ایک فیسلٹی والی بات رکھی ہے. امام نے اپنے شیعوں کے لیے ایک فیسلٹی, وہ میں جلدی بتاتا نہیں ہوں, اور نہ جو تھوڑا بہت نکل رہا ہے وہ بھی نکلنا بند کر لیں گے کہ مولانا صاحب کو جب امام نے چھوٹ دے دیا تو ہم کیوں نکالیں گے. بات سے پوچھیے کہ بھائی ہم سے وہ پوچھیے کہ بتاؤں گا صاحب بول رہے ہو بتاؤں گا نہیں. تو میں کہنے کا مطلب کہ امام کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے, وہ جو چاہے ہم کو دے سکتے ہیں, لیکن شرط یہ کہ ہم اپنے آپ کو اس لائق بنا کر جائیں ان کے سامنے ہاتھ پھیلائے. تو یہ نہ کہ ہاتھ گندا ہے صاف کر کے آؤ, اس میں کچھ ہم رکھنے لائق نہیں. آپ سمجھے میں کیا کہنا چاہتا ہوں. میں امام کے سامنے گیا اور کہا مولا مجھے کچھ دے دیجئے, ایک مثال کر مجھے ایک روٹی دے دیجئے, اور میرا ہاتھ گندا ہے, ایک پریکٹیکل میرا ہاتھ میں, میرے ہاتھ میں دھول مٹی کالا کیچڑ کچھ بھی لگا ہوا ہے, تو امام کیا کہیں گے, بیٹا جاؤ پہلے ہاتھ دھو کے آؤ, کیونکہ روٹی کھانے والے ہو تو گندے ہاتھ ہم روٹی نہیں دے سکتے. یہ ایک مثال دیا کس چیز کے لیے جانتے ہیں کہ ہمارے گناہوں ان ہاتھوں کے اتنا گندا کر رکھا ہے جو ہم نہیں دیکھ رہے, امام دیکھ لیتے ہیں. جب امام کے سامنے ہم اپنے ہاتھ پھیلاتے ہیں تو کہتے ہیں اس ہاتھ میں اور یہ خدا کی نعمت میں کیسے دے دوں. آپ کیا سمجھیں, اس ہاتھ میں جس نے ایک بار وضو نہیں کیا پوری زندگی میں, جس نے دو رکعت نماز نہیں پڑھی, کبھی قنوت نہیں پڑھا, کبھی اللہ کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا, اس ہاتھ میں جس نے کبھی کسی کو غریب کا ہاتھ نہیں تھاما, اس ہاتھ میں جس نے کبھی کسی کو سپورٹ نہیں کیا, یعنی کتنے گندگی کی آپ دیکھ رہے میرے ہاتھوں میں. پھر یہ ہاتھ میں جب امام کے سامنے پھیلاؤں گا, ہم میں سے زیادہ تر 90% لوگ جو خدا سے دعا مانگتے ہیں بقول امام نقی علیہ السلام, بقول امام زین العابدین علیہ السلام, جنہوں نے دعا کی تعلیم دی, انہوں نے سکھایا بھی ہم کو کہ تم جب ہاتھ پھیلاؤ تو یہ پہلے سے کہو اللہ میرے ہاتھ اس لائق نہیں کہ تیرے آگے اس کو پھیلاؤ, کیونکہ میں جانتا ہوں میرا ہاتھ کتنا گندا ہے. دیکھیں کتنا اچھا طریقہ, نفسیتی طریقہ بتایا کہ پروردگار میرا ہاتھ اس لائق نہیں ہے کہ تیرے آگے پھیلاؤں, اور جو چیز میں تجھ سے مانگ رہا ہوں میں جانتا ہوں میں اس کے حقدار نہیں ہوں. اس طرح سے وہ سب جملے ہیں, وہ الگ موضوع ہو جائے گا. اس کے بعد جا کے کہو کہ پروردگار اگر میری اس بے بسی پر تجھے رحمت ہے, کیونکہ تو ہی میرا خالق ہے, تو نے مجھے پیدا کیا, اگر تو ہی مجھے چھوڑ دے گا میرے ہاتھ میں تو میں کہاں جاؤں گا, پھر مجھے کون دے گا. خدا دھتکارے تو بندہ کبھی نہیں دیتا, یاد رکھیے. اسی لیے امام حسن عسکری علیہ السلام نے کہا, جب ان سے کسی نے پوچھا مولا امام حسن عسکری علیہ السلام سے خدا کی پہچان کیا ہے, کہ خدا کی ذات کی تعریف کریے, تو امام کا ایک جملہ, یہی جملہ کافی ہے پوری مجلس کی جگہ کسی کو یاد رہے. امام نے کہا جب ساری دنیا سے تک کے آپ کے انسان آخری امید لے کے جس در پہ پہنچتا ہے وہ خدا ہے. انسان کبھی پہلے خدا کے پاس نہیں جاتا ہے, پہلے اپنے دوست کے پاس جائے گا, بھائی کے پاس جائے گا, رشتہ دار کے, جہاں جہاں سے امید ہے کہ یہ بندہ میری اس وقت مدد کرے گا سب جگہ جائے گا. جب سب جگہ سے ٹھوکر کھا جائے گا کہ کسی نے مدد نہیں کیا, تب مسجد میں آئے گا اللہ اب تو ہی مدد کر. جہاں اس کو پہلے آنا چاہیے تھا کہ شاید اس کو اللہ کرم کر دیتا, وہ جس کے پاس گیا تھا چل کے وہ خود چل کے اس کے پاس آتا. میں واقعہ آپ کو سناؤں گا, اللہ نے توفیق دی تو وہ چل کے آتا, اللہ اس کو بھیجتا, اللہ فرشتوں کو انسان کی شکل میں بھیجتا ہے اپنے بندوں کی مدد کے لیے. لیکن ہم نے ایسا بنایا نہیں, ہم نے بندے کو خدا بنا کے رکھا ہے, خدا کے بندوں سے خدا کی شکایت کرتے ہیں. کیا بگاڑ لے گا اگر کوئی شیخ صاحب سے آ کے خدا کی شکایت کرے, مولانا صاحب اللہ نے اس کو اتنا دیا ہم کو نہیں دے رہا ہے, اس کو یہ ہے میرے پاس یہ نہیں ہے, اس کے پاس گھر ہے میرے پاس گھر نہیں ہے, آپ مجھ سے شکایت کر رہے ہیں, میں اللہ کا کیا بگاڑ لوں گا, میں کچھ کر سکتا ہوں. تو پھر بندوں کی شکایت خدا کی شکایت بندوں سے مت کرو, حدیث میں منع ہے خدا کی شکایت بندوں سے مت کرو, وہ کچھ نہیں بگڑ سکتا, بلکہ خدا سے اگر شکوا ہے وہ بھی شکوا تم اپنے آپ سے کہو کہ پروردگار شاید میں اس لائق نہیں بنا پایا کہ تیری اس نعمت یہ نعمت مجھے ملتی, شاید میں اس لائق نہیں بنا پایا کہ تیری یہ نعمت مجھے ملتی. میرا وقت بہت آگے نکل گیا, میں اپنے موضوع سے بہت دور نکل گیا ہوں, معافی چاہتا ہوں, سوری, بہت سوری, پلیز ڈونٹ مائنڈ. میں امام موسیٰ قدم علیہ السلام کی سوانح حیات لے تھوڑا سنانے والا تھا, لیکن اب وقت بالکل کم ہو گیا, تو میں آپ کی حدیث
امام مسکر علیہ السلام کی مرگاہ ان کی شب ولادت ہے، تو ایک تحفہ کے طور پر امام کے حدیث آپ کا حوالہ کرنا چاہتا ہوں تاکہ حق ادا ہو جائے۔ کل سے انشاءاللہ میں اپنے موضوع پر گفتگو کروں گا، اور میرا موضوع جیسا آپ کو بتایا کہ امام زمانہ کی دور حکومت، یہ حکومت کب ہوگی، کیسے ہوگی، کس طرح کی حکومت ہوگی، اس کے دستور اور قوانین کیسے ہوں گے، سسٹم رولز کیسے ہوں گے، اور اس کے کارندے، یعنی امام اکیلے تو پوری دنیا کو ہینڈل نہیں کریں گے، امام طریقہ ہوتا ہے، گورنمنٹ چلانے کا طریقہ ہوتا ہے۔ مولا علی نے جب حکومت کی تو آپ جانتے ہیں مختلف شہروں میں آپ کے طرف سے نمائندے تھے، گورنر تھے۔ اس وقت ہمارے شیعوں کی حال میں آپ کو بتاؤں، ہمارا ہر شیعہ سوچ رہا ہے، وہ مرحوم سبط جعفر کے شعر ہے، آ جا کہنے والے کبھی کبھی یہ بھی سوچتا ہے کہ آ گیا تو کیا ہوگا، منہ سے آ جا کہتا ہے مولا جلدی آئیے جلدی آئیے، لیکن کہیں نہ کہیں اس کے دل میں یہ ہوتا ہے آ گیا تو میرا کیا ہوگا۔ ایک مومن کچھ یہ ہے، اور کچھ مومن یہاں پر ایسا بھی ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں بالکل پریکٹیکل آپ کو بتاؤں گا، کچھ مومن یہ ہے کہ جب پوری دنیا میں شیعوں کی حکومت ہوگی، پوری دنیا میں جب شیعوں کی حکومت ہوگی، پوری دنیا میں امام زمانہ کی حکومت ہوگی، تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ پوسٹ تو مجھے بھی ملے گا، کچھ نہیں تو علاقے کا پردھان بنا دیا جاؤں گا، اتنی بڑی دنیا ہے، غیروں کو تو امام بنائیں گے نہیں، اپنوں ہی کو بنائیں گے، تو ہم سے بڑا اپنا کوئی نہ امام کا، کوئی گورنر بنا دیا جاؤں گا، کہیں ایم ایل اے بنا دیا جاؤں گا، یہ سوچ سپنا لے کے جی رہا ہے، وہ شخص یہ سپنا لے کے جی رہا ہے جس کو شریعت کے شین سے بھی واقف نہیں، احکام دین کے عالم سے واقف نہیں، امام کی حکومت اسلامی حکومت ہوگی، صحیح تو بولو کہ غلط بولو، امام کی حکومت اسلامی حکومت ہوگی، اور سارے دستور اور قانون الہی اور الہی نظام اور سسٹم کے مطابق، یعنی خدا کی کتاب اور سنت میں جو درست دستور بتائے گئے اس کے مطابق ہوگی۔ اور یہاں پر وزیر بننے کے لیے وہ آدمی کھڑا ہے جس نے قرآن پڑھنا بھی تک نہیں سیکھا، غلط بولنا، بڑے بڑے اسٹیٹس والے جو انجمنوں کے صدر بنے ہوئے ہیں، یا جو مسجدوں میں ٹرسٹی بنے ہوئے ہیں، عام بات کا پھر کوئی اپنے اوپر نہ لے، جو ٹرسٹی بنے ہوئے ہیں کہ بھائی میں تو بہت سوں، تو ظاہر سی بات ہے امام کے نظر میں پبلک سے آگے میں رہوں گا، اور جب میں رہوں گا تو مجھے بھی کچھ، جب دیکھ رہے ہیں آدمی اتنا بڑا مسجد کو ہینڈل کر لے رہا ہے، اتنے پورے معاشرے کو ٹہلا لے رہا ہے، تو اس کو بھی کچھ منصب دینا چاہیے، یہ غلط فہمی نہ پالے کو، میں صاف بول رہا ہوں، یہ غلط فہمی دل و دماغ سے نکال دیں، امام کے خادموں کے خادموں کے خادموں میں بھی شاید سی گنتی نہ آئے، کیونکہ امام کے کارندوں میں، میں یہ سب سناؤں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، آپ جاگنے پہ مجبور ہوں گے کہ مولانا صاحب آپ کس خواب کی دنیا میں جی رہے ہیں، اور حقیقت کیا ہے۔ میں آخری مجلس میں میرا وہ بیان ہوگا کہ امام کے کارندے کیسے ہوں گے، امام کے ساتھ کام کرنے والے، امام کے ساتھ مل کے حکومت کرنے والے، ان کی کوالٹیز کیا ہونی چاہیے، ان کی صفات کیا ہونی چاہیے، ان کی پہچان کیا ہونی چاہیے۔ میں اس سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور آج بھی پھر ایک بار کہہ رہا ہوں، خدا کا خوف ہے، بندوں کا خوف نہیں ہے۔ اکثر کسی بزرگ نے کل کہا بھی، مجھے بہت اچھی لگی اس کے بعد، کہ اکثر مسجدوں کی، امام بارگاہوں کی، یا دینی مراکز کی ٹرسٹی یا اونچے پد میں وہ لوگ ہیں جن کا بیک گراؤنڈ بالکل ڈرٹی ہے، یعنی میں صاف الفاظ میں کہہ رہا ہوں، اکثر ان بڑے بڑے پوسٹوں پہ وہ لوگ ہیں جن کی بیک گراؤنڈ بالکل کلیئر صاف نہیں ہے، اور یہ لوگ ایسے جگہ پر کیوں ہیں آپ جانتے ہیں، صرف اپنے بلیک منی کو وائٹ منی میں تبدیل کرنے کے لیے، ایک مثال دیا سمجھانے کے لیے کہ میں مسجد کے ٹرسٹی ہوں تو میں غلط تھوڑی ہو سکتا ہوں، میں امام باڑے کے ٹرسٹی ہوں تو میں غلط تھوڑی ہو سکتا ہوں۔ افسوس تو یہی ہے کہ یہی مسجد میں واقع میں ممبر رسول پہ ہوں، کہیں مسجد میں امام باڑے کے لیے ٹرسٹی سلیکٹ ہونا تھا اور مجھے وہاں دعوت دی گئی، مولانا صاحب ٹرسٹی بنانا ہے تو آپ بتائیے شرعی قوانین کے مطابق کس کو ٹرسٹی ہونا چاہیے۔ خدا کی قسم میں نے جب ایک شرعی دینی مرکز کے ذمہ دار کے اندر جو صفتیں ہونی چاہیے،
جب میں نے پڑھ کے سنایا تو انہوں نے کہا مولانا صاحب آپ ہم کو جنت کا مینیجر بنانے آئے کہ مسجد کے ٹرسٹی بنانے آئے؟ سوچیے, بالکل میں آپ کو کڑوا سچ کہہ رہا ہوں, یہ پریکٹیکل, میں ممبر رسول کو جھوٹ نہیں بولتا ہوں. کہ آپ مجھے جنت کا مینیجر بنانے آئے ایک مسجد کے ٹرسٹی, یعنی مسجد کے ٹرسٹی چور بھی ہوگا چلے گا, جنت کے ٹرسٹی میں نہیں بننا چاہ رہا ہوں, کیسے بھی مجھے بنا دو آپ. ہم نے کہا یہ کام ہم نہیں کر سکتے, نہ آپ کا ٹرسٹ میں رہوں گا, نہ آپ کا ٹرسٹ کا ساتھ دوں گا, اور نہ آپ کو ٹرسٹی بننے دوں گا. یہ بھی کہا آپ کو اگر چاہیے آپ لوگ آپس میں بیٹھ کے کر لیجیے کام, ہم کو مت لائیے, اور نہ پھر آپ نہیں رہ پائیں گے. بہرحال میں معافی چاہتا ہوں, ایک حدیث اور اپنی زحمت تمام, اتنے زیادہ دے رہے ہیں آپ لوگ, ایک حدیث صرف امام موسیٰ علیہ السلام کی. مجھے افسوس ہے, میں نے کہا نا میں بہت باپ کو اوائڈ کر دیتا ہوں, اور پھر ہم کو ہمارے کچھ دوست ہیں مخلص دوست نہیں, وہ لوگ غلط دوست نہیں, بہت اچھے دوست ہیں میرے, کہتے ہیں مولانا صاحب آپ بریانی دیکھ کھلاتے ہیں, اس کے ساتھ شاہی ٹکڑا کھلاتے ہیں, اس کے ساتھ کاجو بادام پیستا, آپ سوچتے ہیں کہ اتنا کھلاؤ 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 بدہضمی ہو جائے گی تو آنا ہی چھوڑ دے گا آپ کے مجلس میں. ہم نے کہا بھائی باپ بالکل صحیح, ایک دن سارے اللہ کے نعمتیں مت دو ان کو, پہلے دن بریانی دو, سیکنڈ ڈے ان کو کھچڑا کھلاؤ, تھرڈ ڈے ان کو کچھ اور دو. تو وہ میری عادت ایک بری عادت ہے, میں خود اپنے اعتراف کر رہا ہوں, میری ایک بری عادت ہے, میں چاہتا ہوں کہ ایک ہی دن میں جتنا کھلا سکتا ہوں کھلا دوں, جبکہ وہ بری عادت ہے میری, میں اعتراف کر رہا ہوں. وجد تو علم الناس فی اربع, امام موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں وجد تو علم الناس فی اربع, میں نے اس دنیا میں جو دیکھا تو لوگوں کی کل معرفت علم وہ چار چیزوں کی ہے, یعنی چار علم اگر لوگوں کے پاس ہے اور پانچواں علم نہیں ہے تو اس کو کوئی پرواہ نہیں, فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف چار چیزوں کا علم ہونا چاہیے آپ کے پاس. اور خدا کی قسم یہی چیز مولا امام نقی علیہ السلام کی حدیث ہے, یا امام موسیٰ علیہ السلام, بہرحال پوتا دادا کسی کی حدیث ہے کہ ہماری پوری زندگی چار سوالوں کے اوپر ہے. آج سے بہتر سن لیجیے, کل سے انشاءاللہ آپ کو مین میٹر کلا ہوا, ہماری پوری زندگی چار سوالوں کے اوپر ہے, تم کو کس نے بھیجا, کیسے بھیجا, کیوں بھیجا, کب تک کے لیے بھیجا, یہ چار سوال کے جواب اگر آپ کے پاس ہے اور آپ نے اس کے مطابق جی لیا تو آپ دنیا میں بھی کامیاب ہے آخرت میں بھی کامیاب ہے. کس نے بھیجا تو کس کو یاد کروں گے, خدا کو, ہم کو کس نے بھیجا, خدا کو یاد کرنا پڑے گا کہ ہمارا خالق کوئی ہے. کیسے بھیجا, ہم آسمان سے ٹپ کے نہیں ہیں, پٹ کے نہیں گئے, ماں باپ کے تھرو دنیا میں آئے, تو ماں باپ کو یاد کرنا پڑے گا, وہ اس کو اس اس لیے کہا جاتا ہے نائب خدا, زمین پر وہ نائب خدا ہے, یعنی ان کے ذریعے ہم نے دنیا کو دیکھا, ان کے ذریعے حاصل کیا, یہ اس لیے کہا تاکہ تم خدا کے بعد ماں باپ کا خیال رکھو, ماں باپ کی اہمیت کو سمجھو. وہ نالائق بچے جو اپنے ماں باپ کو اوٹ ہاؤس چھوڑ آتے ہیں, خدا اس کی زندگی, میں نے کہا ہم کبھی کبھی ایسے بچوں کو, تیرا بچہ ایسا نکلے گا تو اوٹ ہاؤس کے لائق بھی نہیں رہے گا, وہ تو تھے پھر بھی اپنے باپ کو اوٹ ہاؤس پہنچا رہا ہے, وہاں پیسے دے کے آئے گا, تھوڑا وہ تیرا بچہ تیرے ساتھ وہ کرے گا کہ تجھے اوٹ ہاؤس میں بھی نہیں چھوڑے گا, تو بھٹکتا بھی رہے گا اگر تم نے اپنے باپ کے ساتھ یاد رکھ دیا. بہرحال یہ دل کی بات ہے, میں کبھی کبھی زبان پہ آ جاتی ہے. تو اسے کس نے بھیجا, کیسے بھیجا, تو ماں باپ کے ذریعے, تیسرے کب تک کے لیے بھیجا. میں آپ میں سے سب سے پوچھتا ہوں جو میرا مجمع ہے مجھے سن رہا ہے, آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے کہ آپ کب تک کے لیے آئے ہیں, بتا سکتے ہو بیٹا؟ نہیں بتا سکتے, چھوٹا سا بچہ لیکن سمجھدار ہے, اتنا جانتا ہے, جزاک اللہ اللہ اس کے سر پہ اس کے ماں باپ کا سایہ رکھے, اتنا سا بچہ اس کو بھی معلوم ہے کہ ہم کب تک کے لیے آئے ہیں, ہم کو نہیں معلوم, کب ہمارا اللہ ٹکوا دوتا ہے دبا دے گا, ہم کو کچھ نہیں معلوم, ہو سکتا ہے آج ہے کل صبح کوئی آپ کو دیکھے گا نہیں, سب کندھے پہ لیے پھریں گے ہم کو. ایک مثال دے رہا ہوں, کسی کو نہیں معلوم, اسی لیے جب مولا سے پوچھا گیا ایک بزرگ عالم کے ذریعے اس بات کو مثال پیش کی جاتی ہے, جب مولا سے پوچھا گیا نیکی کرنے کا سب سے بہترین وقت کون سا ہے, تو مولا نے کہا مرنے سے پہلے, کیونکہ مرنے سے پہلے جو آدمی نیکی کرے گا وہ بہت دل سے کرے گا. اگر آپ کو پتہ چلے ایک گھنٹے کے بعد ہم مرنے والے ہیں, اس وقت اگر آپ دو رکعت نماز پڑھیں گے, ایمان سے بتائیے ہم آپ کیسے وہ نماز پڑھیں گے, وہ نماز ہوگی اور ہمارا خدا ہوگا, بیچ میں کوئی نہیں آئے گا. کہتے ہیں نیکی کرنے کا سب سے بہترین وقت مرنے سے پہلے, تو کہا مولا ہم کو یہ کیسے پتہ چلے گا ہم کب مرنے والے ہیں, ہم میں سے کسی کو نہیں معلوم ہم کب مرنے والے ہیں. تو کہا کہ ہر پل کو, ہر آنے والے گھنٹے کو, ہر آنے والے دن کو اپنی زندگی
سمجھ کر عبادت کرو تو کیسے عبادت ہوگی؟ بھائی صاحب ہم لوگ بول بچن والے شیعہ ہیں، یہ سب شیعہ بننا بہت مشکل ہے، یہ سب میں خود اپنے لیے کہہ رہا ہوں، آپ لوگ کے لیے نہیں، پورا مت مانیں۔ یہ کہتے ہیں کب تک کے لیے بھیجے گئے، ہم میں سے کسی کو نہیں معلوم، کبھی بھی ہم واپس بلا لیے جا سکتے ہیں۔ پل بھر کی کھڑے ہونے، نبی کو کھڑے تھے بیٹھنے کو مہلت نہیں ملی، جناب سلیمان نبی کو، ہم آپ کس کہتے ملی، جناب سلیمان نبی نے کہا مجھے بیٹھنے دو، سائے میں جانا تو بہت دور کی بات ہے، بیٹھنے کی مہلت خدا نے نبی کو نہیں دی، جس وہ بھی وہ نبی جس کو پوری دنیا پر حکومت دی تھی، اس کو اتنا مہلت نہیں دیا اللہ نے، وہ بیٹھ جائے، کھڑے کھڑے منہ قبض کر لیا۔ رعایت سوچتے رہے کہ بادشاہ میں دیکھ رہے ہیں، جب وہ گھن لگ گیا لکڑی کو، جب وہ ٹوٹے لکڑی ٹوٹی تو جناب سلیمان نبی گرے، تب پتہ چلا ہمارے بادشاہ وہ تو بہت پہلے نکل چکے تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا جب سلیمان نبی کو مہلت نہیں دیا تو ہم آپ کس خیال میں، اور ہم میں سے زیادہ کیا سوچتا ہے آپ، یعنی اکثر میں نے نوجوانوں سے کچھ سابقہ ہوتا ہے، ارے مولانا صاحب آپ بھی بوڑھوں والے اعمال ہم لوگ کیوں سکھا رہے ہیں، ابھی تو زندگی بہت پڑی ہے، یہ سب جب ہم لوگ بال بچے والے ہو جائیں گے تب کریں گے۔ ارے تو بال بچے کیا، تیرا بال بچے ہیں بچے نہیں، تجھے خود نہیں معلوم تو بال بچے کو سوچ رہا ہے، کتنا دن بچے گا کسی کو نہیں معلوم، اور پورا بہر تو کیا، کس نے بھیجا، کیسے بھیجا، یاد آئے گا، بالکل اسی سوال ہے، کس نے بھیجا، کیسے بھیجا، کب تک کے لیے، کب تک کے لیے کیوں بھیجا، کیوں بھیجا، کس نے سوال تھا، سوری کیوں بھیجا، یعنی اللہ نے اس دنیا میں ہمیں کیوں بھیجا، کیا بیکار پیدا کیا، نہیں، اس نے صاف بولا قرآن میں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن نے اس کو پیدا ہی نہیں کیا، اگر پیدا کیا تو میری عبادت کے لیے۔ ہمارے زندگی کے 24 گھنٹہ ہر پل اللہ کی عبادت میں گزرنا چاہیے، تب جا کے خدا کے منشا کے مطابق ہم اس دنیا میں، اور نہ خدا کے مرضی کے خلاف ہے۔ اور یاد رکھیے گا، میں ہم آپ کسی کو اگر اپنے، میں عدم مثال دوں تو آپ نے کوئی چیز بنائی، ایک ٹیپ ریکارڈ بنایا، اس کا سسٹم بنایا کہ پلے بٹن دباؤ تو پلے ہوگا، پاؤز بٹن دباؤ تو دھک جائے گا، فارورڈ کرو تو آگے بڑھے گا، ریورس میں دباؤ بٹن تو ریورس میں جائے گا، ریکارڈنگ والا ریکارڈ کرتا، آپ نے پلے بٹن دبایا وہ گڑگڑا رہا ہے، کچھ سنائی نہیں رہے، پاؤز دبایا وہ بولے جا رہے، ریکارڈنگ دبایا وہ کچھ ریکارڈنگ نہیں کر رہا، آپ کیا کریں گے، پہلے اس چیز میں کیا کریں گے کہ بچے سے بھی وہ بھی بتا دے گا، ہمارا طریقہ ہے پہلے اس کو ڈائریکٹ پھینکتے ہیں، اٹھا کے پہلے اس کو صحیح کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھائی بٹن خراب ہو گیا ہوگا، کچھ اس کو صحیح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر صحیح کرنے کے بعد اگر کسی مستری نے کہہ دیا بھائی یہ آپ کسی کام کا نہیں، یہ بچے گا نہیں، یہ کام نہیں کرے گا، اس کو ہم کیا کرتے ہیں، اٹھا کے کچرے میں پھینک دیتے ہیں۔ یاد رکھیے دوستو، اللہ کے لیے ہم وہی ٹیپ ریکارڈ ہیں، اگر ہم خدا کے لیے بچے تو ٹھیک ہے، بچے کا مطلب سورہ کی تلاوت کرنا، یہ سب جو نماز پڑھنا، یہ سب چیزیں خدا کے لیے بجے تو ٹھیک ہے، خدا کے لیے پاؤز ہوئے، یعنی جہاں ہم کو خاموش رہنا ہے وہاں ہم خاموش رہے تو بہت صحیح ہے، جہاں ہم کو خدا کہتا ہے آگے بڑھو فارورڈ، آگے بڑھو تو ہم کو آگے بڑھنا ہے، خدا کہتا ہے یہاں سے پیچھے ہٹ جاؤ تو ریورس میں آ جا، ریورس میں آ جانا ہے، یہ سب سسٹم کے مطابق اگر ہم چلے تو خدا کہے گا ہمارا ٹیپ ریکارڈ برابر کام کر رہا ہے، جس مقصد کے ہم نے مشین کو بنایا برابر کام کر رہے ہیں۔ اگر ہم پلے کے وقت پلے نہ کریں، حق جب بولنا چاہیے ہم آپ نہیں بولے، ایک مثال دے رہا ہوں، جب ہم کو حق بولنا چاہیے ہم پلے بٹن کی طرف پاؤز کر کے رکھ دیے، حق نہیں بول رہا ہے، جہاں ہم کو پاؤز پہ رہنا چاہیے خاموش رہنا چاہیے وہاں بڑبڑا رہے ہیں، غلط سلط بول رہے ہیں، جہاں ہم کو ریورس میں ہونا چاہیے وہاں ہم آگے جا رہے ہیں، جہاں ہم کو آگے بڑھنا چاہیے وہاں پیچھے نظر آ رہا ہے، تو کیا کرے گا پروردگار، اس کو کہتے بیماری، ہمارے لیے ٹیپ ریکارڈ کے لیے وہ خرابی ہے، ہمارے لیے وہ بیماری ہے، اسی لیے ہم مختلف بیماریوں کے ذریعے آزمایا جاتے ہیں کہ بندہ آپ نہیں تو کل سدھر جائے گا۔ اکثر جب سنگین بیماری میں پڑھتے ہیں، میں نے اچھوں کو دیکھا، اب بیماری سے ٹھیک ہو گئے تو اب نماز قضا نہیں کروں گا، اب کس بیماری سے ٹھیک ہوئے تو رمضان میں روزہ ضرور رکھوں گا، میرے ساتھ پلین میں بیٹھا ہوا تھا اور پائلٹ نے اعلان کیا کہ ہمارا پہیا نہیں کھل رہا ہے، ہم سمندر کے اوپر جا رہے ہیں اور ہو سکتا ہے ایمرجنسی طور پر ڈور کھل گیا اور آپ کو کودنا ہے،
تو بازو میں مسلمان تھا اللہ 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 ہم نے کہا یہی اللہ اگر پہلے کی ہو تو یہ نوبت نہیں آئی یہی اللہ جو آپ ابھی کر رہے ہیں موت کے ڈر سے آ کے یہی اگر پہلے گھر سے اللہ اللہ کر کے نکلے ہو تو یہ نوبت نہیں آتی ہے ہم لوگ آپس میں بات کر رہے تھے بہت سارے لوگ یہ ہماری فطرت میں ہے کہ جب ہم مصیبت میں پھنس جاتے تب اس کو یاد کرتے ہیں اگر پہلی یاد نہیں تو مصیبت ہی نہ آئے لیکن ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو مصیبت سے پہلے خدا کو یاد کرتے ہیں ٹائم پورا ہو گیا نا جیو صاحب ٹائم پورا ہو گیا تو نہیں نہیں بلا تکلیف بول دیجیے میں ستاؤں گا نہیں ہاں اچھا بہرحال ابھی اب آخری کس نے بھیجا کیسے بھیجا کیوں بھیجا تو ہم کو خدا کی منشا اس کی بھیجنے کی جو پرپوز ہے وہ یاد رکھنا پڑے گا اور ہمارا پرپوز کیا ہے ہم اللہ کی عبادت کے لیے بھیجے گئے تو چونکہ 24 گھنٹے مسلے میں بیٹھے رہے کھائے پیے بھی نہیں 24 گھنٹے روزہ رکھے کچھ کھائے پیے نہیں 24 گھنٹے اللہ کے گھر میں جا کے بیٹھے رہے نہیں بھائی صاحب اگر یہ عبادت ہے تو آپ نیرو مائنڈیڈ ہیں آپ غلط سوچ رہے ہیں عبادت کا آج میں صرف معنی آپ کو بتا دیتا ہوں باقی پوری زندگی رہے آپ سوچتے رہیے گا عبادت ہر اس فعل کو کہتے ہیں ہر اس قول و فعل ہر اس کام کو کہتے ہیں جو خدا کی مرضی کے مطابق ہم گھر سے اگر باہر نکل رہے پہ اپنے بچوں کے لیے حلال روزی تلاش کے لیے کہ ہمارا گھر سے باہر جانا عبادت ہے ہم اگر کہیں پہ سو رہے ہیں وضو کر کے سو رہے ہیں یا جلدی سو رہے ہیں تاکہ صبح اٹھ کے اللہ کی عبادت کر سکے میں نے ایک لفظ میں کہہ دیا کہ اگر ہمارا کوئی بھی کام کرنے سے پہلے ہم کو یہ سوچنا پڑے گا صرف ایک لہجے کے لیے ایک لمحے کے لیے کہ ہم جو یہ قدم اٹھا رہے ہیں یہ کام اللہ کی مرضی کے مطابق ہے یا نہیں ہے اگر مطابق ہے تو قدم اٹھاؤ مطابق نہیں ہے تو قدم مت اٹھاؤ مطابق قدم اٹھایا تو وہ تمہارا عبادت ہے مطابق قدم نہیں اٹھایا اللہ کی مرضی کے مطابق قدم نہیں اٹھایا تو وہ جہالت ہے وہ شیطان کا بہکا ہوا ہے آپ راستہ بھٹک گئے ہیں لہٰذا عبادت کا مطلب میں نے آپ کو سمجھا دیا صرف نماز روزہ عبادت نہیں ہے ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت لب پہ خدا کا نام آئے ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت لب پہ خدا کا نام آئے وہ لمحہ بھی عبادت کا ہوتا ہے جو بندوں کے کام آئے وہ لمحہ بھی عبادت کا ہوتا ہے جو بندوں کے کام آئے اللہ یکون فی عون عبد میں ہوا میں بات نہیں کرتا اپنی باتیں کے پیچھے رہے ریفرنس دیتا ہوں حدیث ہے اللہ یکون فی عون عبد ما دام العبد فی عون خلق اللہ بندے کی اس وقت تک مددگار ہوتا ہے مدد کرتا رہتا ہے جب تک وہ اس کے بندوں کی خیال رکھتا ہے امام حسن نے یہی سکھایا تھا معاویہ کو کہ مجھے کوئی دے رہا ہے تو میں دے رہا ہوں میں آج دینا بند کر دوں گا کل وہ بھی اپنا بند کر دے گا بہرحال میرا چیپٹر آج ایک دم فائنلی کلوز کا ٹائم آ گیا کس نے بھیجا کیسے بھیجا کیوں بھیجا اور کب تک کے لیے بھیجا وہ ہم میں سے کسی کو نہیں معلوم لہذا خدا کو یاد کرو والدین کا خیال رکھو اپنے مقصد زندگی جس کے لیے اللہ نے پیدا کیا اس کو ہمیشہ دھیان میں رکھو اور کب بلا دیا جائیں گے کوئی بھروسہ نہیں ہے لہذا ہر دن کو یہ سوچ کر گزارو کہ کل ہو سکتا ہماری صبح نہ ہو آج اللہ کا ہم کو راضی کرنا ہے گناہ کیا تو توبہ کر لو ہو سکتا کل موقع نہ ملے ہو سکتا موقع نہ ملے انشاءاللہ زندگی رہی امام محمود صلی اللہ علیہ وسلم کو حدیث میں آپ کو سنا نہیں سکا میں اس میں افسوس کرتا ہوں کیونکہ اس سے زیادہ ظلم ہو جائے گا عزیزو میں نے کہا پتا پانی مجلس سے کہ میں آ چکے شب ولادت ہے میں مصاحب نہیں پڑھوں گا انہوں نے کہا کہ میں تھوڑا سا مصاحب پڑھ دیجیے گا تاکہ میں اس کا بھی آپ پیدا ہو جائے تو میں امام محمود صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہے تو میں انہیں کی صرف دو جملے میں مصاحب پڑھنا چاہتا ہوں وہی سمجھ لو ان کا تذکرہ بھی آپ جانتے ہیں دنیا کا دستور ہے آپ نے سنا بھی ہے دیکھا بھی ہے نہیں دیکھا ہے تو آپ جا کے پوچھیے اچانک اگر کوئی قیدی مر جاتا ہے قید خانے میں یا پولیس کسٹڈی میں کہیں پہ بھی مر جاتا ہے اگر اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیا ہو پیروں میں بیڑیا ہو مثلا وہ لقب میں ہے یا جیل میں کہیں پہ بھی ہو عموماً قیدی کو قیدی کے حالت میں اگر موت آ جائے تو یعنی انسانیت کا حکم یہ ہے اس کے فوراً اس کے زنجیریں کھول دو یعنی ہتھکڑیاں کھول دو بیڑیاں ہیں تو کھول دو اب وہ مردہ ہے بھاگ تو سکتا نہیں ہے تو انسانیت کے ناطے فوراً کھول دیا جاتا ہے امام موسیٰ قاضی علیہ السلام وہ قیدی تھے کہ مرنے کے بعد بھی آپ کے زنجیریں نہیں کھولی گئی تھی ہتھکڑیاں نہیں کھولی گئی تھی بیڑیاں نہیں کھولی گئی
آپ کو اسی حال میں بغداد کے پل پہ لا کے رکھ دیا گیا تھا اور اعلان کرا دیا تھا. کتنا مظلوم امام سوچئے, بغداد کے پل پہ امام موسیٰ قادم علیہ السلام کا لاشا لا کے رکھ دیا گیا اور غلام کے ذریعے اعلان کرا دیا گیا کہ جعفریوں کو کہہ دو ان کا امام مر گیا ہے, اگر کوئی دفنانا چاہے تو دفنا دے. طارق نے لکھا حکومت کے خوف سے لوگ باہر نہیں آ سکے, لہذا امام رضا علیہ السلام از غیب آئے اور براہ آئے. چار لوگ صرف جو جنازے کے لیے ضرورت ہوتی ہے, چار لوگ امام موسیٰ قدیم علیہ السلام کا جنازہ بغداد کے پل سے اٹھائے, کازمائے لے گئے اور ان کو دفنایا. اس کے بعد امام رضا علیہ السلام اپنے باپ کے امام موسیٰ قاسم علیہ السلام اس مظلومیت میں دفن ہونے کے بعد امام رضا علیہ السلام اپنے بابا امام موسیٰ قاسم علیہ السلام کے قبر پہ ہاتھ رکھ کے سر رکھ کے روتے ہوئے کہا, بابا پھر بھی آپ خوش نصیب ہے کہ کم از کم چار لوگوں نے آپ کو دفنایا. میرا جد حسین تھے, کربلا میں بے غور کفن تھے جنہیں کوئی دفنانے والا نہیں تھا, کوئی کفن پہنانے والا نہیں تھا. جوان بیٹا تھا ہاتھوں میں ہتھکڑیا پیروں میں بیڑیا, جو کہہ رہا تھا کہ اماں ان ظالموں نے کچھ تھا ہے جس کو تو دفنایا, اور میں امام وقت کا امام کا بیٹا اتنا مجبور کہ اپنے باپ کو اپنے ہاتھوں سے دفنا نہیں سکتا. ان اللہ و ان الیہ راجعون. رزق میں قضاء و تسلیم اللہ علیہ. پروردگار تجھے واسطہ ہے اس شب ولادت اور اس مولود کی ولادت کا جس کو باب الحوائج کہا گیا. ابھی آپ کو میں نے بتایا امام موسیٰ قادم علیہ السلام کی ایک لقب ہے باب الحوائج, کہ امام سے مانگنے والا کبھی مایوس نہیں ہوا, کبھی امام کے در پہ آنے والا خالی ہاتھ نہیں لوٹا. پروردگار تجھے باب الحوائج کا واسطہ, جتنے بھی لوگ اپنے دل میں مرادیں لیے ہوئے ہیں اس شب کے مولود کے صدقے میں, ہم سب کی نیک حاجاتوں کو پوری فرما. مولا کے چاہنے والے دنیا کی کسی بھی گوشت میں خدایا تو سب کی دلی مرادوں کو پوری فرما. شیعان حیدر کرار اہل بیت کے چاہنے والے دنیا کے کسی بھی گوشت میں خدا ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, جو پریشان ہے اس کے پریشانی کو دور فرما, جو مقروض اس کے قرض کو غائب سے ادا فرما, جو بے روزگار اس برسر روزگار فرما, جو برسر روزگار اس کے رزق میں برکت عطا فرما, عطبات مقدسہ کی حفاظت فرما, ان کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما. اور پروردگار منتقم خون حسین فرزند زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما, باقی مولا کا ظہور تھا ہمیں ان کے لشکر اور ان کے عوام انصار میں قرار.